بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه جنادر الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ما شاء الله ماه ذوالحجة کی پہلی تاریخ ہے اور الحمدللہ ماه ذوالحجة کا پہلا دن ہے ماه ذوالحجة کے خاص اعمال اور وظائف تو بے شمار بزرگان دین کے معمولات میں سے موجود ہیں اور لیے بھی گئے ہیں لیکن ناظرین کرام چند ایک جو مجھے پسند آئے اور مختصر ہیں تو الحمدللہ ان کو میں پیش کر دیتا ہوں ناظرین کرام ماہ ذوالحجہ میں بزرگان دین کے معمولات میں سے کثرت کے ساتھ جو ملتا ہے وہ سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص کی تلاوت ملتی ہے اس کے علاوہ ذکر چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کثرت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کو بیان کرتے لیکن ناظرین کرام آج کی اس نشست میں میں ذکر کروں گا کہ بعد نماز فجر کون سا عمل کیا جائے بعد نماز ظہر کون سا عمل کیا جائے بعد نماز عصر اور بعد نماز مغرب بعد نماز عشاء دیکھیں الحمدللہ ماہ ذوالحجہ میں اکثر ہمارے ایمان والی ماشاءاللہ ہمارے گھروں میں رونقیں ہیں کہ الحمدللہ جستجو اور ذوق اور شوق ہے کہ الحمدللہ روزے رکھتے ہیں بہت اچھی بات ہے پیارے کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ان روزوں کو نہیں چھوڑا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ 9 روزے رکھا کرتے تھے تو اس لیے یہ 9 روزے اگر رکھ سکتے ہیں اور جن کی قضا باقی ہے تو وہ قضا رکھیں بلکہ پہلے قضا اور اس کے بعد پھر جو ہے بقیہ جو ہے عبادات ادا کریں گے لیکن یہاں ایک اور مسئلہ ذہن میں رکھیے اکثر لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے کہ ابھی پہلی ذوالحجہ ہے تو اب وہ قربانی جو کر رہے ہیں وہ بال نہیں کاٹیں گے تو یہ ذہن میں رکھیں وہ مستحب عمل ہے اگر کسی کے بال زیر ناف بال زیر بغل بال 40 دن سے زیادہ ہو چکے ہیں یا 40 دن کے قریب ہیں 10 دنوں کو شامل کریں گے تو 40 دن ہو جائیں گے تو ایسا نہیں کریں گے اب ان پر اس سے زیادہ کرنا ہے اگر 40 دن سے زیادہ ہو جائیں تو وہ گناہگار ہوں گے تو اب اس کے لیے یہ ضروری نہیں کہ آپ نے جو ہے ایک مستحب کی خاطر جو ہے آپ پر واجب اور آپ گناہگار اور واجب کو ترک کر لیں تو یہ گناہگار ہو جائیں گے آپ تو اس لیے بالوں کی صفائی کیجئے اور یہ ایک اہم مسئلہ تھا اس کے حوالے سے اکثر لوگ پوچھتے ہیں تو میں نے ذکر کر دیا بعد نماز فجر سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 5 تک سورۃ المؤمنون آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 5 تک تلاوت کر دیتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزکاة فاعلون والذین هم لفروجهم حافظون یہاں تک ناظرین کرام اور اسی طریقے سے اگر اگلی آیت بھی پڑھ دیں آیت نمبر 6 الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین اور اگر کسی کو اللہ نے توفیق دی ہے تو فجر کی نماز کے بعد سورہ مؤمنون پوری بھی پڑھ سکتے ہیں لیکن 5 سے 6 آیات کا ذکر بزرگان دین کے معمولات میں ملتا ہے کہ اس کی تلاوت کرتے تھے وہ 3 دفعہ تو بعد نماز فجر جو ہے سورۃ المؤمنون کی آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 6 تک آپ جو ہے 3 بار اس کی تلاوت کریں گے اس کا ترجمہ پڑھیں اور دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں کی کیا صفات بیان کی فرمائی بعد نماز مغرب بعد نماز ظہر کون سا عمل کیا جائے بعد نماز ظہر میں ناظرین کرام بزرگان دین کے معمولات میں سے یہ ملتا ہے سورہ ہود 12 ہے سورہ ہود آیت نمبر 114 سے لے کر 115 تک بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَقِمِ الصَّلَاةَ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ ذَلِكَ ذِكْرَى لِلذَّاكِرِينَ وَاصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ 11 بار پڑھنی ہے اول آخر درود شریف کے ساتھ سورہ ہود آیت نمبر 114 سے لے کر 115 تک یہ آپ نے بعد نماز ظہر پڑھنی ہے بعد نماز عصر آپ نے اول آخر درود شریف کے ساتھ کثرت سے جو ہے آپ نے درود شریف پڑھنا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تحمید بیان کرنی ہے یعنی کہ کوئی بھی تسبیح الحمدللہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر یہ آپ نے 33 دفعہ پڑھ لیں 34 دفعہ پڑھ لیں اور اس کے بعد تسبیح فاطمہ کے بعد آپ یہ آیہ مبارکہ اول آخر درود شریف کے ساتھ 3 مرتبہ پڑھیں
इसको बुजुर्गान दीन ने सुबहानअल्लाह मुख्तलिफ मामूलात में लिखा है और ये सूरह मुल्क की आयत है, सूरह मुल्क शरीफ आयत नंबर 13 और 14। وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَبِ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ سُورَةُ الْمُلْكِ آیت نمبر 13 اور 14۔ اس کو جو ہے آپ نے 3 بار پڑھنی ہے اور اس سے زیادہ 11 بار کا ذکر بھی ملتا ہے۔ حضرت کرام، بعد نماز مغرب سورۃ الواقعہ پڑھنی ہے اور بعد نماز مغرب سورۃ الواقعہ پڑھنے کے بعد آپ نے اول آخر درود شریف کے ساتھ 41 مرتبہ اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار پڑھنا ہے، اور اس کے بعد عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 14 کلمہ اس کی کثرت کرنی ہے، اس کی کوئی تعداد نہیں، جتنی تعداد آپ کر سکتے ہیں کر لیں، اور اس کے علاوہ جتنے عبادت کر سکتے ہیں اضافی عبادت ضرور کریں عام روٹین سے ہٹ کر، کیونکہ ماہ ذوالحجہ کے یہ خاص ایام ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سے اعمال ہیں، انشاءاللہ ان کا ذکر میں کروں گا، لیکن روزانہ حقوق العباد کا بھی میں تذکرہ کروں گا۔ حقوق العباد میں کم سے کم بھی اپنا محاسبہ نفس ضرور کیجئے کہ پہلے ذوالحجہ کی میں نے پہلا دن کیسے گزارا، اپنی وائف کے ساتھ کیسا رویہ رکھا، اپنی بہن کے ساتھ کیسے رویہ رکھا، اپنے بھائی کے ساتھ کیسے رویہ رکھا، اپنے دوستوں کے ساتھ، ملنے جلنے والوں کے ساتھ کیسا رویہ رکھا۔ اپنا محاسبہ نفس کیجیے، اللہ کریم توفیق عمل نصیب فرمائے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا دوسرے ذوالحجہ کے کیا خاص اعمال اور وظائف ہیں، انشاءاللہ ان کا ذکر اگلی نشست میں کروں گا۔ ان اعمال اور وظائف کو دوسرے احباب تک پہنچانا اب آپ کی ذمہ داری ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔